अस्सलाम वालेकुम, खुश आमदीद मदिया के दुनिया में। कैसे आप सब? इंशाल्लाह आप सब खैरियत से होंगे। मैं भी खैरियत से हूँ। आज का ब्लॉग बहुत ही शानदार और मज़े का होने वाला है। विंटर स्नैक मैं आप लोगों के सामने लेके आई हूँ, बहुत ही मज़े के, और इतना इंजॉय करते हैं इसे फैमिली के साथ हम खा के, और आप लोग भी इंजॉय कर रहे होंगे। ये मरूंडा बहुत ही मज़े का, किसी नहीं पसंद। और ये वाली फ़्राइज़ बाज़ारी हम जितनी मर्ज़ी बना लें घर में, बट बाज़ारी भी कभी कभी खाने को दिल करता है। और ये पीनट वाली गच्चक और बहुत ही मज़े की होती हैं, और आप लोग भी ज़रूर इंजॉय कर रहे होंगे विंटर को अपनी फैमिली के साथ। और ये सऊदी रियाल मेरे हाथ में। मेरे भाई जो हैं मुझसे छोटे, यंगर ब्रदर जो हैं मेरे, माशाल्लाह से सऊदी अरब में गए हैं। परदेश भेजना बहुत ज़्यादा मुश्किल होता है, वेरी डिफ़िकल्ट एक पेरेंट्स के लिए। और बट जहाँ जॉब होती है, जहाँ जिसका रिज़्क होता है, उसने वहाँ जाना ही होता है। और ये उसके बाद अल्लाह खैरियत से रखे सब परदेसियों को, और मेहनत जहाँ कर रहे हैं अल्लाह उन्हें अपने हिफ्ज़-ओ-मान में रखे। ये देखिए मेरी शहज़ादी राम भाई के साथ बैठी सो गई। और ये दोपहर का ही वक़्त था, और फिर मैं चाय बना रही थी और अंडे उबाल रही थी, क्योंकि सर्दी है तो मैंने कहा क्यों ना अब्बू आप भी खाइए और मैं भी खाती हूँ, और कुछ सर्दी का मज़ा दुआला करते हैं। सर्दी और अंडे ना हों और चाय ना हो, ऐसा हो ही नहीं सकता। आप लोग बताइए आप लोगों की क्या क्या रूटीनें हैं। जैसे कि मैंने बात कर रही थी, परदेश जाना बहुत मुश्किल होता है, ख़ास तौर पे उस लड़के के लिए तो ज़्यादा ही मुश्किल होता है जिसकी फैमिली हो, शादीशुदा हो, बच्चे हों। और ये मेरे भाई के बच्चे हैं, माशाल्लाह से, अल्लाह सलामत रखे उसे भी, और इन मेरे प्यारे प्यारे बच्चों को, मेरे भाई के और मेरे बच्चे हैं, और बहुत प्यार है इनका अपनी फूफू के साथ। मुझे फूफू कहते हैं। और आप लोगों का मेरे व्लॉग अच्छे लगते हैं, आप लोगों का बेहद शुक्रिया बहुत प्यार करने का और अप्रिशिएट करने का। और फिर ये नेक्स्ट डे था, और किचन से मैं आते हुए उसके बाद मैंने अपने ड्रेस को आयरन किया, और उसके बाद मैंने कहा शावर ले लिया जाए, पानी काफ़ी गर्म है, क्योंकि कई दफ़ा गैस बहुत स्लो हो जाती है। तो जुमे और इतवार को आई थिंक सो बहुत स्लो हो जाती है, तो फिर इसीलिए उस दिन तो अवॉइड ही करना चाहिए नहाने से क्योंकि पानी बिल्कुल भी नहीं दिन टाइम मिलता, बहुत स्लो चल रही होती है। उसके बाद मैं इसे आयरन कर लूँगी। और आप लोग बताइए क्या रूटीन है, क्या खाने आजकल बनाए जा रहे हैं। अलसी की पिनिया आज स्पेशल आपी की बेटी की फरमाइश पे, जो आपी आने वाली हैं वो लाहौर में रहती हैं, तो उनकी बेटी को बहुत पसंद है। तो खाला की शहज़ादी अबरिश को, तो उसकी फरमाइश पे अब्बू बना के देते हैं। मेरे अब्बू बहुत मज़े की अलसी की पिलिया बनाते हैं, तो मैं आप लोगों के साथ ज़रूर शेयर करूँगी। और अंडे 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 ही नज़र आ रहे हैं, क्योंकि माशाल्लाह से ये अगले दिन भी अंडे बॉयल हुए थे, और ये रात का टाइम है, और रात को भी अंडा, क्योंकि मेरा बिल्कुल भी दिल नहीं कर रहा था। भिंडी आई थिंक सो बनी थी, पता नहीं क्या बना था, भिंडी का तो मौसम नहीं, पता नहीं क्या बना था कुछ, तो मुझे नहीं अच्छा लग रहा था, दिल कर रहा था। उसके बाद रात लेट नाइट भूख हमेशा सारी उम्र से। उसके बाद फ़्राइज़ बनाने को दिल किया मेरा, तो मैंने लेट नाइट फ़्राइज़ बनाई, आप लोगों को भी दिखा रही हूँ, एंजॉय करो आप लोग भी, मज़े से खाओ। और क्रिस्पी क्रिस्पी फ़्राइज़, आप लोगों के मुंह में पानी आ रहा होगा। इस वीडियो में मैंने देखा है कि अंडे और मैंने फ़्राइज़ काफ़ी खा लिया है, और 2 दिन किया है, तो मैंने कहा दूसरे दिन भी मेरा फ़्राइज़ का दिल किया, और खा लेना चाहिए जब दिल करे, और दिल को रोकना नहीं चाहिए, जो दिल करे वो बना के खा लो। और ये इस्लामाबाद भाई ने कुछ वीडियोस मुझे भेजी थी, और मैंने इसे कहा था मुझे भेजना, जब क्योंकि इस्लामाबाद से फ़्लाइट हो गई थी सऊदी अरब, तो छोटा भाई छोड़ने गया था। अल्लाह के हवाले, अल्लाह के सुपुर्द, खुश रहे जहाँ रहे, बरकत डाले रब पाक मेरे भाइयों की कमाइयों में, मेरे घर में, और मेरे दस्तरखानों में, आप लोगों के दस्तरखानों में, आप लोगों के अपनों की कमाइयों में। उसके बाद रात को फिर लेट नाइट भूख स्पगेटी बनाई, और ऐसा हो नहीं सकता, स्पगेटी कह रही हूँ, नूडल बनाए, स्पगेटी निकल रहा है, सॉरी, नूडल बनाए और एंजॉय किए। और बुरहान कह रहा था मुझे आप रस लगा के दे दें, तो नेक्स्ट ये काफ़ी दिन के 2-3 दिन का ये मैंने क्लिप्स हैं, तो मैंने इकट्ठी कर ली। उसके बाद मैं चादर बिछा रही थी, चेंज कर रही थी, तो नेक्स्ट डे हेल्पर नहीं आना था कपड़े धोने, क्योंकि आप तो धुंधे भी इतनी पड़ती हैं, देख के सोच समझ के बुलाना पड़ता है अम्मा जानी को 2 दिन ही, कि जिस दिन मौसम अच्छा हो, कम से कम धुंध ना इतनी हो। और उसके बाद बुरहान इस पे खेल रहा है, ये देखें, डंडा पकड़ के उससे मारता है वो जो गेम नहीं होती क्या, वो इस तरह खेलते हैं मेज़ पे, आई डोंट नो क्या कहते हैं उसे, मेरे अभी स्किप हो गया माइंड से, बट मुझे याद था पहले।
اور برہان کہہ رہا تھا ابو میں ابھی تو کھیلتا ہوں، آپ میری بناؤ۔ اور اس کے بعد کپڑے آ گئے تھے دھل کے، اور دیکھ لیں اگلے دن۔ اور میں نے آپ کو کہا یہ میری کافی ویڈیوز اکٹھی ہوئی تھی، اور اس کے بعد میں یہ میری ڈائری ہے، اس میں میری ساری چیزیں لکھی ہوتی ہیں اور ایزیلی ہر چیز اور مل جاتی ہے۔ اور اس کے بعد یہ چیزیں یہ میرے بیڈ کے پاس ہی میری پڑی ہوتی ہیں سب چیزیں، اور تاکہ آسانی سے مجھے بار بار اٹھنا نہ پڑے۔ سردیوں میں تو ویسے بھی اٹھنا بہت مشکل ہو جاتا ہے برہان دے کے۔ یہ عام سمپل سی جلدی سے جو بیڈ کے پاس سے بھی رکھتی ہوں کہ کبھی کبھی ٹک ٹاک یا جلدی سے ویڈیو بنانی ہو، جلدی سے رنگ ڈالوں۔ اس کے بعد بیڈ بھی کلین کر دیا ہے، یہ گدیاں میں نے ادھر رکھ دی ہیں، اور دیٹس اٹ، بس سمپل سا بیڈ، اور الحمدللہ۔ اور اس کے بعد بھائی نے یہ بھی ویڈیو بھیجی تھی جہاز کی، جب اڑا تھا، فلائی کیا تھا، اور جب اترا تھا۔ بڑی پیاری میں نے میموری اس میں اس لیے شامل کی، جیسے اسے بنانے آتی تھی، اسے کون سا بلاگ شوٹ کرنا آتا ہے، لمبے رخ تھا، بٹ میں نے جس طرح بھی سیٹ کر لیا، کیوں میں نے کہا تھا کیوں نہ میں اپنے ویورز کے ساتھ شیئر کروں، ایسا ہو ہی نہیں سکتا، چھوٹی چھوٹی کلپس بھی مجھے ملے، کیونکہ میموریز رہ جاتی ہیں۔ اور یوٹیوب میرے لیے ایک اچھا پلیٹ فارم ہے کہ میں ہر چیز اپنی یہاں پہ سیو رکھتی ہوں، کہ میں کبھی زندگی میں دیکھوں گی کہ اس ٹائم گیا تھا میرا بھائی ایسے ایسے، تو اچھا لگتا ہے یار آپ کے پاس۔ اور نیچے دنیا دیکھیں کتنی چھوٹی چھوٹی نظر آ رہی ہے۔ اور اللہ تعالیٰ بس آپ دعا ضرور کیجیے گا، ماشاء اللہ پڑھ دیجیے گا، ماشاء اللہ اللہ سلامت رکھے میرے بھائیوں کو، اور اللہ تعالیٰ ہر بہن کے بھائیوں کو سلامت رکھے، ان کی فیملی کو خوش رکھے، اور بہت سا پیار اور بہت سی دعاؤں میں ہمیشہ تا قیامت تک اللہ تعالیٰ، مطلب میں کہتی ہوں کہ پیرنٹس کو تا قیامت تک اللہ تعالیٰ صحیح سلامت رکھے، کبھی بھی اپنوں کا دکھ برداشت نہیں ہوتا یار۔ اور جو اپنوں کی پردیس جانے کا ایک ہے نا، مطلب بڑا دل بڑا رکھنا پڑتا ہے یار، کیونکہ کوئی پتہ نہیں ہوتا کب آنا ہے بھائی نے، کب یا کوئی کب اپنے نہیں آنا ہے، ویٹ رہتا ہے۔ اور ایک تو ویسے بھی کرونا ہے، کبھی فلائٹیں بند ہو سکتی ہیں، کتنی دیر بند رہی ہیں یار، کتنے لوگ بے روزگار رہے ہیں یار، اللہ معافی دے، اللہ تعالیٰ کبھی بھی ایسا وقت نہ لائے، اللہ خیریت رکھے۔ اور ماشاء اللہ سے بھائی اتر گئے ہیں، یہ آئی تھنک سعودی عرب ہے، اور بہت مقدس جگہ، اور میرے بھائی نے عمرہ بھی کر لیا ہے الحمدللہ سے، ماشاء اللہ بہت خوش قسمت ہے میرا بھائی الحمدللہ، کہ جاتے اللہ تعالیٰ نے اپنے گھر کی زیارت کروائی، اور اللہ تعالیٰ ہم سب کو لے کے جائے اپنے گھر۔ اور بہت یار عجیب سا روح طاری ہو جاتا، مطلب ایک عجیب سی جسم میں اللہ تعالیٰ کے گھر کو یار، کتنی مطلب میں وہ فیلنگس بتا نہیں کر سکتی آپ کو، اور وہ کیا محسوس ہوتا ہے میں شاید ایکسپلین نہیں کر پا رہی، میرے پاس ورڈس نہیں ہیں۔ اور ماشاء اللہ سے ماشاء اللہ ہم اللہ تعالیٰ شکر، اور ویری لکی یار، بے شک جاب کے لیے کیا ہے، بٹ میں سمجھتی ہوں کہ میرا بھائی بہت خوش قسمت ہے ہم چاروں بہن بھائیوں میں سے، کہ رب کے گھر کو اس نے پہلے دیکھا۔ اور اس سے بڑی سعادت کیا ہو سکتی ہے زندگی میں، کہ آپ جوانی میں اللہ تعالیٰ کے گھر کی حاضری لگاؤ، اور اللہ کے گھر جاؤ اور مانگو اس سے۔ مطلب مجھے یہ ذکر کرتے آئی ایم ریئلی ایموشنل یار، آئی ایم ویری ایموشنل پرسن، شاید ہونا بھی نہیں چاہیے، یہ شاید ہونا چاہیے، آئی ڈونٹ نو کہ کیا، بٹ مجھے بہت زیادہ جلدی رونا آ جاتا ہے، آئی ایم ریئلی کہ مطلب بس اوکے، اب واپس آتے ہیں۔ اور یہ بہت ہی خوبصورت، کیونکہ پہلے جدہ اسٹے کیا تھا بھائی نے، اور وہاں پہ قرنطینہ 5 دن کے لیے ہوئے تھے، اس کے بعد میں نے رائس بنائے تھے، اور آپ لوگوں سے کلپس شیئر کرتے کرتے، اور اس کی ریسیپی ہے بہت مزے کا پلاؤ ہے یار، بہت مست ٹرائی کیجیے گا۔ شام کو جس دن میری برتھ ڈے تھی، میں نے اپنے آپ کو سرپرائز دیا، اور نیکسٹ ڈے میری تھے، آئی تھنک سو نیکسٹ ڈے 17 دسمبر کو میری برتھ ڈے ہوتی ہے، بٹ یہ 18 دسمبر کی ہے کلپ، اور نماز ادا کی، اور یہ دکھانا ضروری نہیں ہوتا، بٹ جسٹ یہ کہ اگر ایک کے دل میں بھی آ جائے کہ میں بھی پڑھوں نماز، اور مطلب یہ شو آف نہیں ہوتا، آپ اچھے کام کے لیے دکھا رہے ہو، یا اچھی آپ کی نیت ہے نا، وہ رب جانتا ہے، دیٹس اٹ، اس کے لیے لوگوں کو بتانے کی ضرورت نہیں ہے۔
ابو امی اور میں ٹی وی انجوائے کر رہے ہیں. فاسق انہیں بہت پسند ہے تو میں ان کا ساتھ دے دیتی ہوں کیونکہ مجھے ڈرامے بالکل بھی نہیں پسند. ماشاء اللہ سے امی ابو اللہ سلامت رکھے میرے ماں باپ کو تا قیامت تک. اور میں یہی دعا مانگتی ہوں کیونکہ مجھے بس نظر آنے چاہیے میری زندگی ہونے تک میرے ماں باپ. اور سب کا یہی ہوتا ہے یار، بٹ اللہ تعالیٰ کو آگے پتہ ہے. اور چائے پی رہے ہیں، مزہ کر رہے ہیں. اور یہ میں نے پیاری پیاری کلپس کیونکہ لیٹ ہو گئی تھی میں، بھائی کے کام تھے، ظاہرہ بھائی نے جانا تھا، پھر وہ بہت ٹینشنیں ہوتی ہیں. کلپس مزے مزے کی یہ جو دال کی روٹی ہے اور دال ڈال کے بنائی اور وہ کھائی. اور اس کے بعد یہ جو ہائے یار چکن کے سالن میں برکیاں کر کے منہ میں پانی آ گیا. میں آپ کو ایکسپلین نہیں کر سکتی، مجھے تو بہت مزہ آتا ہے. اور یہ جگلی چاکلیٹ آئی ایم ناٹ اے میٹھے کا کوئی بھی مجھے شوقین نہیں ہوں بالکل بھی، اور نہ ہی چاکلیٹ کی. اور پھر بھی یہ کھا لی تھی، اچھی تھی کیرمل والی. اور اس کے بعد ویو دیکھیں جدہ کا، اور سی ہے جدہ میں، سمندر ہے تو ویو بہت ہی خوبصورت. بھائی نے کیپچر کر کے مجھے اس کی بھی کلپ بھیجی تو میں نے کہا آپ لوگوں کو شیئر کرتی جاؤں، آپ لوگ بھی دیکھو. اور یہ بھابھی نے آلو کی ٹکیاں بنائیں، بہت مزے کی یار، اتنی مزے کی میرے منہ میں پانی آ رہا ہے یار. ایسے سردیوں میں نا ایسے اسنیک کھانے کا مزہ الگ ہے. اور اس کی سب کی ریسیپیز آپ کو میرے چینل پہ مل جائیں گے مدھیہ کی دنیا میں. آپ لوگ سپورٹ کیجیے، لائک کیجیے، شیئر کیجیے. اور بھائی نے یہ بنائی تھی وہاں پہ، میرے بھائی کو بھی ماشاء اللہ سے کافی اچھی ریسیپیز آتی ہیں کھانے وغیرہ، کیونکہ ظاہر ہے پردیسیوں کو آ جاتی ہیں کیونکہ انہوں نے خود ہی. اس کے بعد آپ ہی آئی ہیں لاہور سے بچوں کے ساتھ رہنے. اور اپنا خیال